सानू तेरे मुंह चो हजरत अबू बकर सिद्दीक के नाम के नारे दिलो। हाँ जी जी असा मकसद है मुनादरे अगे नहीं होए, उदों तो मुनादरे हो रहे हैं, ये चीज नहीं है। मुनादरे पहले नहीं होए, गल कस तो ये या हार हुई है, जे इस तरह को होया तो सब दसो मकसद यही मकसद चीज बेचना चाहते हैं। मुनाजरा है साडे किला रूट दे एक मिनट मुनाजरा ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਪਹਿਲਾਂ ਸੁਣੀਏ ਉਹ ਸਾਡਾ ਮਾਲ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਮਾਰੀਏ ਦਾਦਾ ਜਾਂ ਨਾ ਮਾਰੀਏ, ਉਹ ਸਾਡੇ ਇਹ ਮਸਲੇ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ ਮੁਤਮਿਨ ਅੱਗੇ ਹੈ ਵੀ ਸੁਣੀਏ ਮੁਤਮਿਨ ਹੋਣਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਉਹ ਸਾਡਾ ਆਪਣਾ ਦੇਸ਼ ਸਾਨੂੰ ਸਾਡੇ ਤੇ ਤਲਵਾਰ ਨਹੀਂ ਲਟਕੀ ਗਲੀ ਜੇ ਨਾਰਾ ਮਾਰਾਂਗੇ, ਨਹੀਂ ਮਾਰਾਂਗੇ ਜਾਂ ਮਾਰਾਂਗੇ ਉਹ ਸਾਡਾ ਫੈਸਲਾ ਹੈ। नहीं लेकिन कोई तो अच्छा बहरहाल यार गल इंतजार इंतजार तेरी गल में सुन ली, तेरी गल में समझ ली, मैं तेरी गल दिल की भी बुझ ली, तेरी गल सुन ली, मैं समझ ली। तेन टिड्डों यकीन है कि इन्होंने मुनाजरे को सईद साहब जितना ही जितना है। जितो जो है हाँ हाँ फिर क्या है कि जित जाओ तो तुम जनाब मैं नारा मार दो नहीं वो साडा ईमान है, मारिए या ना असा फिर लख नहीं छोड़ना, लाख तुसी ले गए लख रुपये लाने लाख तो खत्म हो गए, फिर गल तो खत्म हार गया तो लाख मुड़ के जाना नहीं वो मुनाजरा हार जान ये नारा मार दे सुनी होने का अस मैं लख इन दे देंगे वापस। हाँ जी जो लख सिरते पे ना असी ना आमन की वजह तो रखते हैं, अगर असी आ गए मुनाजरा हो जाता है, फैसला पब्लिक करना है या मगर हमारा दिन अगर कभी कभी तो मैं नहीं है ना उस तो बाद साडा मसला आप है कि नारा या मारिए या ना मारिए वो साडा अपना फैसला है, वो साडे तो कोई किसी की तलवार नहीं भाई जी तुसी एक मिनट पता करना मुनाजरे तो तुसी हक समझना चाहते हो या शुगल रखना चाहते हो? हक समझना चाहते हो तो हो जाएगा ना, अगर हक तो समझ आ जाए जो मैं स्टाम ले जाके मनारा मारांगा नहीं मारांगा नहीं स्टाम ना लिखो, अगर तुम हक वास्ते हक नहीं वास्ते मुनाजरा चाहते हो मेरा हक नहीं समझ आ ठीक जाए। है जी बिस्मिल्लाह ठीक है जी नहीं नहीं ठीक है ठीक है यार 13 तारीख की जोर तक अस इंतजार करेंगे। ठीक है ਤੇ ਜੇ ਮੁਨਾਜ਼ਰਾ ਹਾਰ ਗਏ हाँ जी ਤੁਸੀਂ हाँ जी ਤੇ ਲੱਖ ਖੇਲਣਾ ਦਾ ਤੇ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜਿੱਤ ਗਏ ਤੇ ਮੇਰੇ 2 ਲੱਖ ਤੁਹਾਡਾ। ये शाह साहब ने इतने स्टेज पे ये शाह साहब जड़े ना ये सैयद पाक ने इतने जलसा हो रहा सी इतने तो मैं ऐलान किया सी भाभी मैं तुम लाख रुपया देंगा, इन्हें ऐलान किया सी जे असद साहब हार गया तो मैं लख की बजाय 12 लाख अपने को देंगा। एडा दलेर सैयद तो इन्ना इतबार इन्होंने साडे ते एवं नहीं कोई करता होंगे, ये भी मेहरबानी और इंशाल्लाह तेन मैं गल दसा मेरी कंध ते मौला अली का थापड़ा ही मैं एवं नहीं कहता, मैं एवं नहीं कहता कसम वाली गल है मौला अली ने मैंने थापड़ा दिता दावे करते हैं कोई सब झूठे दावे करते हैं जे उन्होंने मौला अली ने कभी मैदान नहीं छड़िया तो मौला अली के इस गुलाम ने भी कभी मैदान नहीं छड़िया, जे उन्होंने उत्ते मौला अली के हाथ थापड़ा हो कभी मैदान न छड़ दे तो अभी तो ऐसा 2 महीने के इंतजार के बाद आए यार कोई नहीं है भी अपने दादा का थापड़ा किसी मैदान के अंदर चली नहीं आके मेरे मैदान में खतरा है। दुनियादारी की मैं दुनियादारी वास्ते नहीं आया, मैं दुनियादारी वास्ते नहीं आया, मैं मौला अली को थापड़ा और लैन वास्ते आया। सानू करो दसो किथे होना
تو سارے جمع سے بھرے گا یا تیاری کرو ایک سیکنڈ جی تمہیں خطرہ ہے تمہیں خطرہ ہے سانو نہیں خطرہ آؤ دسو کتنے جانا دسو جی تے مناظر پیچھے سانو در سال محمد سن لو گل در سال محمد آلے اپنے لیٹر پیڈ پہ مولوی اسماعیل صاحب دے صاحبزادے سانو دعوت دین میں تھوڑے در سال محمد وچ آ کے مناظرہ کرنا ایسے مسئلے اور میری جان اور گل سنو نا اسی کے سڈے علماء نو سانو خطرہ ہے ٹھیک ہے اسی تہاڈی گل من لئیے تانوں باہر نکلنے تے خطرہ ہے اسی کہندے ہاں اسی تہاڈے سارے آندے ہاں تے پھر سچی آپ مناظر ہی کوئی نہیں آئے نے اللہ دے اچھا میرے خیال ہے ہوں دعا کریے ٹھیک ہے 13 تاریخ تک اسی انتظار کریں استاد جی دعا سارے نال تشریف فرما نے امام المناظرین استاد الاساتذہ غزالی وقت ادھر کیمرہ لا یار حضرت علامہ مولانا محمد اشرف صاحب سیالوی یہ مناظرے دے اندر جڑیاں ساڈیاں بڑکاں سڑکاں نہ جو ساڈیاں فیض درد ہے ہاں جی حضرت علی کو فیض انہوں نے آیا کہ ادھر سانو آیا نا وہ ڈائریکٹ بھی آیا ہے نہ وہ تھاپڑے تھاپڑا ڈائریکٹ آیا کہ پتر چل پڑھ انہوں نے تھاپڑا آیا کہ چل پتر پڑھ اگے اگے سنا گلا میری وہ تو یار تو تھاپڑے دے ہی نہیں دعا منگنے ہیں نا فون لگا اچھا دعا منگنے ہیں نا تعارف تو کرا لیے اسی کہڑے کہڑے آیا تو بھی مولوی نہیں آیا اچھا جی ساڈے جنہوں نے آج صدارت کرنی سی مناظرے دی حضرت مولانا مفتی محمد حنیف صاحب قریشی راول پنڈی شیخ الحدیث و تفسیر حضرت مولانا غلام رسول صاحب قاسمی سرگودے میں اپنے دو بیٹے نال لے کے آیا حافظ محمد اشرف صاحب یا حافظ محمد ذیشان صاحب اپنے دو داماد نال لے کے آیا ایک ہے مولانا غلام مصطفیٰ شاکر مناظر اسلام ایک مولانا محمد قاسم صاحب ماشاءاللہ وہ دیکھو جی یہ دو داماد نال لے کے ایک میں اپنے بھائی کا داماد نال لے کے آیا اٹھی مفتی محمد یاسر استاد بھی اپنے دو بیٹے نال لے کے آئے اور نے مفتی نصیر صاحب حضرت مولانا مفتی نصیر احمد صاحب سیالوی اور مولانا غلام فرید صاحب سیالوی تشریف لے آنے اور مولانا حافظ محمد رمضان صاحب پتو کی حافظ محمد اعظم صاحب پتو کی تو مفتی الہی بخش صاحب چنگ تو تشریف لے آئے اسی طرح جی مولانا حیبت خان صاحب یہ تشریف لے آئے کمالیت مولانا غلام مرتضیٰ حیات تشریف لے آئے اتوں منڈورا کلا کہڑی جگہ حافظ آباد چوں اس طرح سارے علماء تشریف لے آئے میں کدا نام لوا تو رہ گیا تو میں معذور ہوں غلام مرتضیٰ شاہ صاحب سید غلام مرتضیٰ شاہ صاحب یہ تشریف لے آئے نے جنگ تو یہ سارے آئے سن اج تک حق اور سچ دا بول بالا دسیا جائے کہ مولا علی دے مذہب تے ہے کون مولا علی نو منن والا ہے کون مولا علی جس میدان تے آ جاندا ہے پھر پیچھے نہیں ہٹدا اج یہ دسنا سی کہ مولا علی دا اصل میدان کیڑا ہے لیکن تھوڑے مولوی لیک ہو گئے ہوں میں کی کہہ سکنا نہیں ہے استاداں کے گزارش ہے کہ دعا فرمائیں سید صاحب دعا فرما رہے اللہ سارے دوستوں کی حاضر فرما آمین پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاماں کو مولا علی کے غلاماں کو علیہ السلام ہر جگہ پہ فتح اور کامیابی آمین اللہ ایسا جڑا ٹائم رکھا گیا تیرے سارے بھائیوں کو شامل ہو توفیق عطا فرما اور صحیح حق سچ نو فتح عطا فرما آمین اللہ حق سچ دا بول بالا فرما آمین اللہ تیرا اسلام پیارے سیدنا مولا علی علیہ السلام دا انہوں بلند فرما آمین اللہ پورے دنیا کے نظام مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نافذ فرما اللہ مولا علی علیہ السلام کے نظام نافذ فرما اللہ سارے سارے دوستوں علماء کرام حق سچ فرما اللہ تمام کی زندگیاں صحت تندرستی عطا فرما اللہ تمام علماء کرام سارے سید علی صاحب دامت برکات مالی انہوں
لمبی عمر اور نیک عمر عطا فرما اللہ تمام علماء کرام کو صحت کاملہ عطا فرما اللہ انتظار صاحب نے اللہ صحیح حق چلنے کی توفیق عطا فرما آمین اللہ آمین سانو سارے ساتھیوں کو صحیح دین حق سے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے دین چلنے کی توفیق عطا فرما اللہ سارے پیارے بھائیوں کو شر شیطان شر ظالمین شر حاسدین ہر طرح کی کتنا فساد سے محفوظ فرما اے اللہ آئندہ مناظر ساری جانوں کو محفوظ فرما سارے ایمانوں کو محفوظ فرما اور جو حق سچ بیان کرے ان کی مدد فرما اور انہوں کو کامیابی عطا فرما صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اگر یہ خطرہ محسوس کر دیا تو 2 دن پہلے اطلاع کیوں نہ دے سکتے سارے ویلا تم جو ہے کام چھوڑ کے سارے کام چھوڑ کے جائے جی اپنی مرضی سے چاہے وقت بنا لو اللہ تعالیٰ تو لکھ روپیہ لے لو لکھ روپیہ دعا منگتا مطلب لکھ روپیہ لگ گیا ٹھیک ہے ہو گیا.